अपनी متنازع اور قابل اعتراض حرکتوں سے سستی شہرت حاصل کرنے والی بولڈ ٹک ٹاک سٹار حریم شاہ نے ماڈلنگ شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور اپنی پہلی ویڈیو بھی شوٹ کروا لی ہے۔ بطور ماڈل ایک گانے کی ویڈیو شوٹ کروا کر حریم شاہ نے اسے اپنی ٹویٹر اکاؤنٹ پر اپلوڈ کر دیا ہے۔ سوشل میڈیا پر وائرل اس گانے کی ویڈیو میں حریم شاہ اپنے مخصوص بولڈ انداز میں پرفارم کرتی دکھائی دے رہی ہیں۔ نخرے باز کے نام سے جاری ہونے والے اس گانے کی ویڈیو میں حریم شاہ خاتون ریپر ایش چکتائی اور ارباز کے ساتھ پرفارم کرتی دکھائی دے رہی ہیں۔ ان کے ساتھ ان کی ٹک ٹاک پارٹنر سندل خٹک کو بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر پوسٹ اس ویڈیو کے ساتھ لکھا گیا ہے کہ امید ہے آپ سب اس گانے کو پسند کریں گے اور لطف اندوز ہوں گے۔ اس گانے کو اب تک ہزاروں لوگ دیکھ چکے ہیں جبکہ بڑی تعداد نے حریم شاہ کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا ہے۔ حریم شاہ کا مبشر لقمان کے جہاز میں بیٹھ کر تصویر لینے کا معاملہ ہو، دفتر خارجہ میں دروازے کو لات مار کر کھولنے کا معاملہ ہو، شیخ رشید اور فیاض الحسن چوہان کے ساتھ آڈیو اور ویڈیو ریکارڈنگ ہو، یا پھر پاکستانی کرکٹر کے ساتھ مبینہ ویڈیو کال لیک ہونے کا معاملہ ہو، حریم شاہ اپنے انہی اسکینڈلز کی وجہ سے اکثر خبروں کا حصہ بنی رہتی ہیں۔ یہی اسکینڈلز اور ویڈیوز ان کی شہرت کا باعث بھی بنی ہیں اور انہی ویڈیوز کی وجہ سے انہیں شدید تنقید کا نشانہ بھی بنایا جاتا ہے۔ گزشتہ دنوں حریم شاہ نے اپنے ایک انٹرویو کے دوران اس بات کا بھی انکشاف کیا تھا کہ انہوں نے کینیڈا کی نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر دیا ہے اور وہ بہت جلد پاکستان چھوڑنے کا ارادہ بھی رکھتی ہیں۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔